اللهم ملائكته صلوا نايم، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا شفيعنا حبيبنا نبينا محمد وعلى آله سيدنا محمد. أسرع تصل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. ماذا شريفة؟ جب تلک ذکر حبیب کبریا ہوتا نہیں ہے خصم ایمان کی فضل خدا ہوتا نہیں جب تلک ذکر حبیب کبریا ہوتا نہیں ہے خصم ایمان کی فضل خدا ہوتا نہیں او نہ ہوتے خصے صبح ہو مسا ہوتا نہیں او نہ ہوتے خصے صبح ہو مسا ہوتا نہیں آسیوں کا دو جہاں میں آسرا ہوتا نہیں آسیوں کا دو جہاں میں آسرا ہوتا نہیں جو غلام عاشقان مصطفیٰ ہوتا نہیں جو غلام عاشقان مصطفیٰ ہوتا نہیں من عرف کے راز کا اس کو پتا ہوتا نہیں من عرف کے راز کا اس کو پتا ہوتا نہیں گر نہ ہوتی حکمت میں راج کن میں کارگر گر نہ ہوتی حکمت میں راج کن میں کارگر اس زمین و آسمان میں فاصلہ ہوتا نہیں اس زمین و آسمان میں فاصلہ ہوتا نہیں عشق میں حد سے گزرنا ہی کمال عشق ہے عشق میں حد سے گزرنا ہی کمال عشق ہے عشق میں حد سے گزرنا ہی کمال عشق ہے یہ غلط ہے تو مقام منتہا ہوتا نہیں یہ غلط ہے تو مقام منتہا ہوتا نہیں عشق میں حد سے گزرنا ہی کمال عشق ہے عشق میں حد سے گزرنا ہی کمال عشق ہے یہ غلط ہے تو مقام منتہا ہوتا نہیں یہ غلط ہے تو مقام منتہا ہوتا صاف کر دندانے
عشق کی مسواک سے صاف کر دندان ایمان عشق کی مسواک سے نفس کا پھر دیکھ کیسے تزکیہ ہوتا نہیں نفس کا پھر دیکھ کیسے تزکیہ ہوتا نہیں غسل توبہ کر کے پہنو نیکیوں کا تم لباس غسل توبہ کر کے پہنو نیکیوں کا تم لباس ورنہ حاصل پیروی کا مدعا ہوتا نہیں ورنہ حاصل پیروی کا مدعا ہوتا نہیں نقش پا پر دل بچھا کر سجدے پہ سجدے کرے ان کے عاشق سا کوئی بھی پارسا ہوتا نہیں ان کے عاشق سا کوئی بھی پارسا ہوتا نہیں قافلے جس پر ردیفوں کے نہیں پڑھتے درود قافلے جس پر ردیفوں کے نہیں پڑھتے درود جام میری نعت میں وہ خافیہ ہوتا نہیں جام میری نعت میں وہ خافیہ ہوتا نہیں جب تلک ذکر حبیب کبریا ہوتا نہیں ہے خصم ایمان کی فضل خدا ہوتا نہیں